बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरी शादी हुई तो मेरे शौहर ने मुझे शादी की रात अपने सब घर वालों के बारे में बताया। अपनी माँ के बारे में कहा कि मेरी अम्मा की हमेशा इज्जत करना, लेकिन जब अपने छोटे भाई का जिक्र आया तो मेरे शौहर का मूड अजीब सा हो गया। बोले कि उसकी उम्र तो 15 साल है, लेकिन उसे बच्चा समझने की गलती कभी न करना। वो बहुत शातिर दिमाग का मालिक है। उसका ज़हन किसी मर्द से भी ज़्यादा पुख्ता और पक्का है। वो औरत को बेवकूफ़ बनाना अच्छे से जानता है। शौहर की बात सुनकर हैरत हुई थी कि वो अपने भाई के बारे में ऐसा कैसे कह सकते हैं, जबकि उसकी उम्र भी महज 15 साल ही थी। मैंने जब उसे अगली सुबह देखा तो वो वाकई में बहुत मासूम बच्चा लग रहा था। मैंने उसके सर पर हाथ रखा और उसे कहा, तुम मुझे भाभी नहीं बाजी कहना, मैं तुम्हारी बड़ी बहन की तरह हूँ। मैंने अपने शौहर के ज़हन को बहुत ही मनफी जाना था। मैं नहीं चाहती थी कि मेरी सास मुझसे मैं नहीं चाहती थी कि मेरी सास मुझसे इस बिना पर नफ़रत करें कि मैं उनके एक बेटे से मोहब्बत करती हूँ और दूसरा छोटा बेटा जो कि मेरी शफ़क़त और मेरे रहम का मुस्तहिक है, मैं उससे बुरा रवैया अपनाऊं। चनाचे इसी वजह से मैंने अपनी सास को ये महसूस नहीं होने दिया कि मुझे उनके छोटे बेटे से कोई मसला है। मुझे तो था भी नहीं। मुझे अपने शौहर पहले ही दिन से कुछ शकी मिजाज का मालूम हुआ था, इसीलिए मैंने उन्हें कह दिया कि ऐसी कोई बात नहीं, मैं आपके सब घरवालों का ख्याल रखूंगी। मेरे शौहर ने मुझे कड़ी नज़र से देखा था। अगर कुछ ऊंच नीच हो गई तो मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगा। शौहर का रवैया बड़ा अजीब सा था, लेकिन मैंने सोच लिया कि मैं ससुराल में सबको साथ लेकर चलूँगी। लेकिन अगली सुबह एक अजीब वाक़या हुआ। मैं अपने कमरे में ही सो रही थी कि मुझे बाहर दरवाजे पर किसी आहट का एहसास हुआ। मेरी आंख यकदम खुल गई थी क्योंकि मैं हमेशा से कच्ची थी। मैंने देखा तो बाहर एक साया सा लहराया, लेकिन जब उठकर बाहर आई तो वहाँ कोई भी नहीं था। ऐसा लग रहा था जैसे कोई मुझे देख रहा हो या कोई मेरी ताक में हो। मुझे बुरा लग रहा था। मैंने और कोई बात तो नहीं की, अलबत्ता अपने शौहर से पूछा कि क्या आपका भाई बुरी नीयत का मालिक है? तो मेरे शौहर ने मुझे गुस्से से देखा और बोले, वो ऐसा हरगिज़ नहीं है। मेरा मतलब बस इतना था कि वो शातिर है, बाकी वो तुम्हें अपनी माँ की जगह समझता है। ऐसा कभी सोचना भी मत कि वो तुम्हारा फ़ायदा उठाने की कोशिश करेगा। मेरा छोटा भाई है, उसके जहन में ऐसा कोई ख्याल नहीं होता। शौहर की बात सुनकर मैं मुतमईन हो गई थी। ये भी यकीन आ गया कि मेरे शौहर ने मुझे बस मेरे तेवर से बाज रहने का कहा है, मगर मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई जो मैंने अपने देवर को छोटा बच्चा समझ लिया, जबकि उसकी उम्र 15-16 साल। बताया कि उन्हें कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर जाना पड़ेगा। वो किसी काम के सिलसिले में जा रहे थे, इसलिए मैंने एतराज़ नहीं किया। हालांकि हमारी शादी को भी बस 2 हफ्ते ही हुए थे, लेकिन उन्हें मीटिंग की वजह से दूसरे शहर जाना पड़ा। मैंने अपने शौहर से कह दिया कि मैं उनका इंतज़ार करूंगी और उनकी अमानत में ख़यानत नहीं करूंगी। लेकिन उनके जाने के बाद एक अजीब वाक़या हुआ। शाम को 5 बजे मेरे शौहर घर से चले गए थे। मैं रात के 12 बजे तक जागती रही, मुझे नींद नहीं आ रही थी। ये रात के तकरीबन 1 बजे का वक्त होगा जब मुझे लगा मेरे कमरे में मेरे अलावा भी कोई मौजूद है। दरवाजे पर हल्की सी चरचराहट हुई थी। मैंने ज़्यादा गौर नहीं किया क्योंकि मैंने दरवाजे को अंदर से लॉक लगा लिया था। ऐसा तो हो ही नहीं सकता था कि कोई दरवाज़ा खोल कर अंदर आ जाए, क्योंकि इस कमरे की चाबियां सिर्फ मेरे पास थीं। लेकिन ऐसा हो चुका था, कोई मेरे कमरे में आ गया था और अब मुझे हैरत हो रही थी कि वो कौन है। अब तो मेरा शक बस जिन भूत की तरफ ही जा सकता था, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता था? मैं जल्दी से हड़बड़ाकर उठ बैठी। तभी मुझे किसी के चलने की आवाज़ कमरे में महसूस हुई। मेरा तो मारे डर के दिल बैठ रहा था। मैं वहीं पर साकित होकर बैठी रही। फिर तकरीबन 2 ही मिनट गुजरे थे कि हल्की सी टार्च की रोशनी मुझे दिखाई दी। कोई मेरे कमरे में कुछ ढूंढ रहा था। मुझे तो सांस रुकती हुई महसूस हो रही थी, क्योंकि चोर और डाकू का तस्वुर आते ही मेरा दिल हमेशा ही कांप जाता था, और आज तो ऐसा हकीकत में हो रहा था। मैं अपने बेड पर यूं साकित बैठी रही जैसे अगर हिली तो कोई गोली मेरे वजूद से आर पार कर देगा। और फिर जैसे ही उस वजूद ने दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाए,
میرا شک یقین میں بدل گیا، وہ کوئی چور ہی تھا۔ پیچھے میں نے ہلکی سی چیخ ماری اور فوراً اٹھ کر کمرے کی روشنی آن کر دی، لیکن میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب چور میرے کمرے سے نکل کر سیدھا میرے دیور کے کمرے کی طرف جاتا ہوا محسوس ہوا۔ میں چیختی ہوئی باہر آ گئی۔ میں نے اپنی ساس کو بھی بلایا، انہیں بتایا کہ میرے کمرے میں ایک چور آیا تھا اور اب وہ میرے دیور کے کمرے میں چلا گیا ہے۔ میری ساس کو یقین نہیں آ رہا تھا، بولی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، گھر کے سبھی دروازے بند ہیں، چور آتا تو میرے بھی کمرے میں آتا، اور پھر اگر ڈاکہ ڈالنے کی نیت ہی ہوتی تو اتنے آرام سے کیوں آتا؟ چور اور ڈاکو کسی سے ڈرتے نہیں ہوتے، وہ تو بس حملہ کر دیتے ہیں۔ میں نے اپنی ساس سے لا علمی کا اظہار کیا، کہنے لگیں کہ تمہیں خواہ وہم ہوا ہے۔ میں نے کہا چل کر آپ اپنے بیٹے کا کمرہ تو دیکھ لیں، ایسا نہ ہو کہ چور اس کے کمرے میں اسے یرغمال بنائے بیٹھے ہوں۔ میری ساس کے ذہن کو یہ بات جا کر لگی، انہوں نے کہا کہ یہ صحیح بات ہے۔ پھر میں اور میری ساس میرے دیور کے کمرے میں چلے گئے۔ کمرے کا دروازہ بند تھا۔ ساس نے کمرے کا دروازہ زور سے پیٹا۔ میرے دیور نے آنکھیں ملتے ہوئے دروازہ کھولا۔ کیا بات ہے اماں، رات کے اس پہر مجھے کیوں جگا رہی ہو؟ بیٹا تمہارے کمرے میں کوئی اور تو نہیں؟ میرا دیور غصہ ہو گیا۔ اماں دماغ مت خراب کرو، میرے کمرے میں اور کون ہوگا؟ کیا میں تمہیں ایسا لگتا ہوں کہ کوئی لڑکی بھگا کر لے آؤں گا؟ ارے نہیں بیٹا، ایسی کوئی بات نہیں، میری ساس نے کہا، اور پھر دیور کے کمرے کا دروازہ بند ہو گیا۔ انہوں نے مجھ سے یہی کہا کہ یہ تمہارا فہم ہوگا، کوئی تمہارے کمرے میں کیوں کر آ سکتا ہے؟ میری پریشانی تو حدوں کو چھو رہی تھی، سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس چھوٹے سے عمل کے پیچھے کتنی گھناؤنی کہانی چھپی ہوگی۔ میری خاموشی کے پیچھے بہت بڑی وجہ تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں اس گھر پر نظر رکھوں گی، کون میرے کمرے میں آتا جاتا ہے اس کا بھی پتہ لگاؤں گی، کس کے پاس میرے کمرے کی چابی ہے یہ بھی مجھے معلوم ہونا چاہیے۔ لیکن اس حد تک پہنچتے پہنچتے میرے ساتھ کیا سے کیا ہو جائے گا، یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا۔ اگلی صبح میرا شوہر بھی اچانک سے گھر آ گیا، حالانکہ وہ ایک ہفتے کا کہہ کر گئے تھے۔ میں نے انہیں گھر میں دیکھا تو میں حیران ہو گئی، پوچھ ڈالا آپ کیسے آئے، وہ بھی مجھے اطلاع کیے بغیر۔ بہرحال مجھے آپ کے آنے کی خوشی ہوئی، میں نے یہ کہا تھا، لیکن شوہر کی آنکھوں کے تیور بدلے ہوئے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ مجھ پر بھروسہ نہ کرتے ہوں، مجھے شک کی نظر سے دیکھ رہے تھے۔ تمہیں میرے آنے کی خوشی تو نہیں ہوئی لگتا ہے؟ میرے شوہر نے مشکوک انداز سے مجھے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ کیوں نہیں ہوگی خوشی، میں آپ سے محبت کرتی ہوں، میں نے کہا، تو انہوں نے طنزیہ نظر مجھ پر ڈالی اور بولے چلو باہر چلو، سب لوگ ہمارا انتظار کر رہے ہوں گے، ویسے بھی تم تو بہت مشہور عورت ہو، تمہارا انتظار تو بہت لوگ کرتے ہیں۔ میں اپنے شوہر کی بات کا مطلب نہیں سمجھی تھی، ان کی باتیں بہت ہی عجیب تھیں۔ پہلے ہی دن اتنا شک، میں نے دل میں سوچا کیا آپ کو میں اچھی نہیں لگتی؟ میری بات سن کر شوہر نے خاص جواب نہیں دیا۔ پھر ہم لوگ باہر آ گئے۔ میری ساس کا موڈ بھی بگڑا ہوا تھا۔ میں نے ان سے ہنس کر بات کرنے کی کوشش کی، پر انہوں نے خاطر خواہ جواب نہیں دیا۔ مجھے عجیب لگ رہا تھا، میری ساس تو بہت خوش دل عورت تھیں، انہوں نے کبھی ایسا چہرہ میرے سامنے نہیں بنایا تھا، لیکن آج وہ بھی بہت ہی زیادہ پریشان اور مجھ سے خفا لگ رہی تھیں۔ میں بھی چپ ہو گئی۔ میری ساس کو محسوس ہو گیا کہ مجھے ان کا رویہ برا لگا ہے، تبھی وہ میرے پاس بیٹھی اور کہنے لگیں بیٹی میں تمہیں ایک بات سمجھانا چاہتی ہوں، عورت کی وفاداری سب سے زیادہ اہم ہوتی ہے، وہ جب وفادار نہیں رہتی تا اسے اپنی وفاداری ثابت کرنا پڑتی ہے۔ مجھے امید ہے کہ تم بھی باقی ہر چیز کو بھلا کر اپنے شوہر کے ساتھ وفادار رہو گی، کیونکہ زندگی میں اپنے شوہر سے زیادہ اہم کچھ بھی نہیں ہوتا۔ یہ بات سن کر میرا ذہن بری طرح سے الجھ گیا تھا۔ آخر میری ساس مجھے کیا کہنا چاہتی تھیں، میں یہ سمجھی نہیں تھی۔ میں نے ان سے پوچھنے کی کوشش کی، پر انہوں نے وضاحت دینا مناسب نہیں سمجھا۔ میرے ذہن میں ہزاروں لاکھوں اندیشے اٹھ رہے تھے۔ کوئی تو بات ہے جو میری ساس میرے ساتھ ایسی باتیں کر رہی ہے۔ اب دل پریشان تھا، لیکن ایک بات جو دیکھنے والی تھی، ناشتے کی میز پر بیٹھا میرا دیور مسلسل مسکرا رہا تھا۔ اس کی مسکراہٹ ایسی تھی جیسے اس نے بہت بڑا معرکہ فتح کر لیا ہو۔
میری نظریں اس سے چار ہوئیں تو اس نے فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ مجھے دیکھا۔ میں سمجھ گئی تھی کہ ضرور اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی میرے دیور کی بھی چال ہے، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی میرے دیور کی بھی چال ہے، کیونکہ بلا وجہ تو میری ساس اس طرح رویہ اختیار نہیں کرتیں۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں اپنے دیور پر بھروسہ کبھی بھی نہیں کروں گی، اس سے سختی سے پیش آؤں گی، اس سے کوئی ایسی بات نہیں کروں گی جسے وہ میری کمزوری بنا سکے۔ پھر تھوڑی دیر بعد وہ خود ہی میرے پاس آ گیا، بولا کہ بھابھی مجھے آپ سے 1000 روپے چاہیے۔ میں نے غصے سے اس کی طرف دیکھا۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں کوئی بیوقوف ہوں جو تمہیں پیسے دوں گی؟ میرے پاس اپنی شادی کی سلامی کے پیسے ہیں، وہ تو میں بس اپنے اماں ابا کو دوں گی۔ میری بات سن کر وہ ہنس پڑا۔ کیوں آپ اپنے دیور کو نہیں دیں گی؟ میں آپ کا بھائی ہوں، محافظ بھی ہوں، لیکن میں تو خطرناک بھی ہو سکتا ہوں۔ کیا کہا تم نے؟ خطرناک ہو سکتے ہو؟ وہ کیوں؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ میں اس کی باتوں میں الجھنا نہیں چاہتی تھی، لیکن وہ مجھے الجھا رہا تھا۔ بھابھی دیکھے نا، اگر میں خوش نہیں ہوں گا تو خوش نہیں ہوں گے، کوئی بھی آپ سے ٹھیک سے بات نہیں کرے گا، لیکن یقین مانیں اگر آپ مجھے 1000 روپے دے دیں گی تو بھیا اور امی دونوں ہی آپ سے خوش ہو جائیں گے، وہ آپ سے اچھی اچھی باتیں کریں گے۔ آپ دیکھ لینا، میں ہوں ہی ان کا لاڈلا، میں جو کہتا ہوں وہ مان لیتے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، میں تمہیں 1000 تو دے دوں گی، لیکن اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ وہ ہمیشہ میرے ساتھ اچھے رہیں گے؟ لیکن اس کی فیس لگے گی، میرے دیور نے شاطرانہ انداز میں کہا۔ آپ ہر ہفتے مجھے 1000 روپے دے دیا کرنا، اماں اور بھائی کو ہینڈل کرنا میرا کام ہے۔ اچھا وہ کس خوشی میں نے دل میں سوچا، لیکن بظاہر اس سے وعدہ کر لیا کہ میں ایسا ہی کروں گی، ہر ہفتے اسے 1000 روپے دیا کروں گی۔ پھر رفتہ رفتہ چیزیں بدلنے لگی تھیں۔ مجھے دل میں بہت غصہ بھی تھا۔ میں کبھی بھی کسی کو اس طرح ڈر کے مارے پیسے نہیں دیتی تھی، لیکن کچھ نہ کچھ غلط تھا جو میرے ساتھ ہونے جا رہا تھا۔ اس بات کا احساس ہوتے ہی میں نے اپنے دیور کی بات پر اعتراض کرنے کی بجائے اسے پیسے دینا شروع کر دیے تھے۔ اب گھر میں سب کا مزاج بہت اچھا تھا، سارے ہی مجھ سے خوش تھے۔ میری ساس نے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا، شوہر نے بھی شک کرنا بند کر دیا، لیکن دل میں ایک عجیب سا خوف تھا۔ پھر ایک رات میرے کمرے میں میرا دیور آ گیا، کہنے لگا بھابھی مجھے کچھ زیادہ پیسوں کی ضرورت ہے۔ میں نے کہا میں تمہیں 1000 روپے ہی دے سکتی ہوں، اس سے اوپر میرے پاس بھی نہیں۔ آپ کے پاس بہت پیسے ہیں بھابھی، میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ اس نے بڑی ڈھٹائی سے جواب دیا تو میں حیران رہ گئی۔ بس آپ مجھے 5000 روپے دے دیں، آخری بار، باقی پورے مہینے کی قسطیں معاف ہیں۔ مجھے اس وقت وہ بھتہ خور لگ رہا تھا۔ ایسے مت کہو، قسطیں معاف کرنے والے تم ہوتے کون ہو؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے جو تم مجھے دھمکیاں دے رہے ہو؟ میں غصے میں اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپ سے پیسے ہی تو مانگ رہا ہوں، پیسوں کے بدلے میں اپنی خدمات سر انجام دوں گا۔ آپ کو منظور ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ اگر آپ مجھ سے دشمنی کرنا چاہتی ہیں تو آپ کی مرضی، میں زیادہ روکوں گا نہیں۔ ہر انسان کی اپنی قبر ہوتی ہے۔ میں اس کی باتیں سن کر حیران ہو گئی تھی۔ تم ہو کتنے سے، کتنی بڑی بڑی باتیں کرتے ہو؟ میں نے کہا تو وہ مکاری اور عیاری کے ساتھ مسکرا پڑا اور بولا، دیکھیں بھابھی، میں زیادہ باتیں کرنے کا قائل نہیں ہوں، میں عمل کرتا ہوں اور میرا عمل آپ کے لیے خطرناک بھی ہو سکتا ہے۔ کیوں تم کوئی جادوگر ہو؟ میں نے اس سے پوچھا۔ جادوگر نہیں ہوں، لیکن میں جو کرتا ہوں جادو سے بڑی تباہی لا سکتا ہے، یہ آپ جان لیجئے۔ یہ کہہ کر وہ تو چلا گیا۔ اس نے مجھے شام تک کا وقت دیا کہ میں اسے 5000 روپے دے دوں، ورنہ میں نتائج کی ذمہ دار خود ہوں گی۔ میں اس بات کو بھول بھال گئی تھی۔ شام کے وقت میری کام والی آپ کو ساسو ماں بلا رہی ہیں، اوپر چھت پر چلی جائیے۔ میری ساس اکثر چائے کے وقت مجھے اپنے پاس بٹھا کر اپنی پرانی باتیں سنایا کرتی تھیں۔ اسی وجہ سے میں ان کے پاس بیٹھتی، ان سے بہت کچھ سیکھتی بھی اور ان کے دل کا بوجھ بھی ہلکا ہو جاتا۔ لیکن آج میری ساس چھت پر چلی گئی تھیں، یہ بات عجیب تھی۔ شام کے وقت وہ مجھے بھی چھت پر جانے سے منع کیا کرتی تھیں کہ اکثر جنات وغیرہ مغرب کے بعد ہی گھروں سے نکلتے ہیں، سو نئی نویلی دلہنوں کو چھتوں پر یا پھر ایسے کھلے ماحول میں جانے سے گریز کرنا چاہیے۔ تو پھر آج میری ساس نے رات کے 8 بجے مجھے چھت پر کیوں بلایا تھا؟ یہ بات حیران کر دینے والی تھی، لیکن ابھی 7:55 ہو گئے تھے۔ میں نے سوچا میں جلدی سے اوپر جا کر دیکھ ہی لیتی ہوں
दो चार बातें भी हो जाएंगी, वजह भी मालूम पड़ जाएगी। लेकिन जैसे ही मैं छत पर गई, छत का दरवाज़ा पीछे से बंद कर दिया गया। मुझे समझ आ गई थी कि कुछ गलत हो रहा है, लेकिन मैंने चीखना चिल्लाना मुनासिब नहीं समझा। 2 मिनट ही गुजरे थे कि छत की दीवार फलांग कर एक शख्स मेरे सामने आ खड़ा हुआ। मैं उसे वहां देखकर हैरान थी। आजिर, तुम? मेरे मुंह से निकला। हाँ मैं। मुझे तुम्हारी बहुत फिक्र हो रही थी। बताओ तुम अब कैसी हो? मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, पर तुम यहाँ क्यों आए हो? खुदा के लिए यहाँ से चले जाओ। अभी मैं ये कह ही रही थी, छत का दरवाज़ा खुला। साथ ही आसिर दोबारा दीवार फलांग कर वहाँ से चला गया। तुम किससे बातें कर रही थीं? मेरे शौहर ने आंखों से शोले बरसाते हुए मुझसे पूछा। मैं तो किसी से भी बात नहीं कर रही थी, मैंने उनसे कहा, और साथ ही मेरी तो जुबान कांपने लगी। मेरे कदम लड़खड़ाने लगे। मैं ज़मीन पर गिरते गिरते बची। मेरे शौहर ने मुझे संभाला और मुझे उठाकर नीचे ले गए। मेरी तबीयत वाकई में ख़राब हो चुकी थी। मुझे हस्पताल ले जाया गया। ठंडे पड़ गए थे। मेरे शौहर को लगा शायद मैंने कोई जिन भूत देख लिया है, लेकिन डॉक्टर ने हमें खुशखबरी सुनाई कि मैं उम्मीद से हूँ। ये खबर सुनते ही मेरे शौहर का सारा गुस्सा तो दूर हो गया, लेकिन मेरे जहन से बात नहीं निकली कि जब मेरी सास भी छत पर नहीं थी तो मुझे मेरी काम वाली ने छत पर क्यों भेजा। अगले ही दिन मैंने उसे बुलाकर पूछा कि तुमने ऐसा क्यों किया था, किसके कहने पर किया था। बोली कि मुझे माफ़ कर दें, मैं आपको नहीं बता सकती। मेरे जहन में बार बार आजिर का ख्याल भी आ रहा था। सोचा कि अब तो वैसे भी मुझे मैके जाना पड़ेगा। आजिर से वहीं जाकर पूछ लूँगी कि वो मेरे ससुराल आखिर क्यों कराया था, क्या वजह थी कि वो बार बार मुझे तंग कर रहा था। एक दो बार पहले भी उसने मुझसे बात करने की कोशिश की थी। सो मैं अपने घर से निकल पड़ी। मेरे शौहर ने मुझे इजाज़त दी थी। वो मुझे खुद लेकर मेरी अम्मा के घर आ गए। मेरी अम्मा मेरी खुशखबरी सुनकर खुद भी खिल उठी थीं। उनके यहाँ औलाद नहीं हो रही थी, यानी मेरे भाई की शादी के बाद अभी तक मेरी अम्मा को औलाद की खुशखबरी नहीं मिली थी। तभी मेरी खुशखबरी ने उन्हें निहाल कर दिया था। मैंने उन्हें ये खबर सुनाई तो कहने लगीं, बेटी तुम्हारी पहली औलाद है। मैं चाहती हूँ कि तुम अपने ससुराल वालों पर बोझ न बनो, बल्कि मेरे पास आकर रहो। मैं तुम्हारी औलाद का ख्याल भी रखूँगी, और वैसे भी लड़की इन दिनों अपनी माँ के पास ही रहे तो अच्छा है। ये बात सुनकर मैं खुश हो गई थी, पर अपने शौहर के सामने मैं और कोई बात नहीं करना चाहती थी। उनके जाने के बाद मैंने अम्मा से कहा कि मैं चचा के घर जाकर उनके बच्चों से मिलाती हूँ। दरअसल मैं आजिर से भी मुलाकात करना चाहती थी, जो उस रोज़ अचानक मेरे ससुराल आन पहुंचा था। आसिर के साथ मेरी मंगनी हुई थी, लेकिन फिर वो मंगनी टूट गई थी। उसकी वजूहात मुख्तलिफ थीं, लेकिन हम दोनों को इस बात पर तराज़ नहीं था। अब तो अब्बा और चचा की सुलह हो चुकी थी। हमारी मंगनी उनकी लड़ाई की नज़र हो गई थी, इसीलिए हम एक नहीं हो पाए थे, लेकिन दोनों एक दूसरे की इज्जत करते थे। मैं उनके घर गई। आसिर मुझे देखते ही बहुत खुश हुआ और कहने लगा, क्या बात है, अब तुम ठीक हो? मैंने कहा, हाँ मैं तो ठीक हूँ, लेकिन तुम ऐसी बातें क्यों कर रहे थे? और उस रात मेरे घर क्यों आए? अगर मेरा शौहर देख लेता तो वो क्या सोचता? क्यों उसे सोचने देना था ना। वैसे भी वो तुम पर इतना जुल्म जो करता है। आजिर ने बड़े दुखी लहजे में कहा, जुल्म करता है? ये तुमसे किसने कहा? मेरी बात पर वो मुझे हैरत से देखने लगा। क्या हो गया है फाखरा, तुम मुझसे रोज़ बात करते हो, ये देखो तुम्हारे मैसेजेस हैं मेरे पास। ये सुनकर मेरे तो कदमों तले से ज़मीन निकल गई। मैंने उसके हाथ से उसका मोबाइल लेकर देखा तो उसमें वाकई में कोई मैसेज कर रहा था, बातें कर रहा था, कह रहा था कि मैं यहाँ खुश नहीं हूँ, मुझे आकर ले जाओ, मेरे अम्मा अब्बा को भी इत्तला कर दो कि मेरी ज़िंदगी जहन्नुम बनी हुई है। मैं हैरान रह गई कि ऐसा मैंने कब कहा। मैंने आजिर से कहा कि तुम इस नंबर पर दोबारा मैसेज करो। उसने मेरे सामने ही मैसेज किया तो फ़ौरन जवाब आ गया। मैंने कहा, देखो मैं तो तुम्हारे सामने खड़ी हूँ, अगर ये मैं होती तो फिर मैं ही तुमसे बात कर रही होती, लेकिन ये कोई और है। मैं अपने देवर पर ही शक कर रही थी। मेरा शक बिल्कुल सही निकला, क्योंकि जब आजिर ने नंबर पर फ़ोन करने की कोशिश की तो उसने नंबर नहीं उठाया, कहा कि मैं अपने मैके में हूँ।
مجھ سے وہیں آ کر مل لو۔ میں سمجھ گئی تھی کہ یہ باتیں صرف اور صرف میرا دیور ہی کر سکتا ہے۔ عاذر میری عزت کرتا تھا۔ میں نے عاذر سے کہہ دیا کہ تم آئندہ اس نمبر پر کوئی رابطہ نہیں کرنا، اور اس شخص کو بھی اچھے سے سمجھا دو کہ ہمارا ایسا کوئی تعلق نہیں تھا۔ میرے دیور پر مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ یہ راز اس کے ہاتھ لگا ہی کیسے۔ صحیح بات تو یہ ہے کہ میں نے اسے بچہ سمجھ لیا تھا، جبکہ وہ بچہ نہیں، ایک خطرناک دشمن تھا جو چند روپوں کی خاطر کچھ بھی کر سکتا تھا۔ اس لیے اب میں اپنے دیور سے بہت محتاط رہتی ہوں۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔